افتخار امت کے کہ میری طبیعت اتنی خراب تھی کہ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ نبی کی نعت پڑھ پاؤں گا, لیکن سچی بات بتاؤں قسم خدا کی یہ کرم ہے, میں حضور مجاہد ملت کی بارگاہ میں حاضری دیا اور حضرت کے روضے کو دیکھنے کے بعد میں سمجھ گیا کہ آج میں نہیں پڑھوں گا, یہ پڑھوائیں گے مجھ سے. الحمدللہ میں پڑھ دیا, یہ آپ کی محبت اور سلامت رکھے اللہ تعالیٰ. سامعین حضرات, یہ پروگرام آپ پیور سنی ڈاٹ ان کی جانب سے سماعت کر رہے ہیں. مزہ آ رہا ہو تو مجھے کتنا پڑھنے میں مزہ آتا ہوگا. سن لیجیے کہ وہ غم خار امت کے غم کھانے والے ہیں, گئے لامکان نور برسانے والے. وہ غم خار امت کے غم کھانے والے ہیں, گئے لامکان برسان والے. ندا کی قدم ہم پہ فرمان والے, ندا کی قدم ہم پہ فرمان والے. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پالے والے, چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے, نور جسم والے آقا نور جسم والے. میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے, نور جسم والے آقا نور جسم والے. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. اب ایک شعر سن لیجیے. سب انسان چاہتا ہے کہ مدینہ شریف پہنچوں, لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ آنکھوں کو بند کر لے اور مدینہ شریف پہنچ جائے. تو ایک عاشق رسول مدینہ جاتا ہے تو اعلیٰ حضرت ہدایت دے رہے ہیں, تو مدینہ گیا ہے لیکن وہاں چلو گے کیسے, مجھ سے سیکھ لو. اعلیٰ حضرت سکھا رہے ہیں, سنیں. کہ تصور میں طیبہ ہوا میرا جانا, دیار نبی میں قدم رکھ اپنا. اختر بھائی حقیقت میں مدینہ گئے ہیں لیکن تصور میں چلے, کہ تصور میں طیبہ ہوا میرا جانا, دیار نبی میں قدم رکھ اپنا, دیار نبی میں قدم رکھ اپنا. پھر ندا آئی نادا, ندا آئی نادا, سنبھلنا سنبھلنا. ندا آئی نادا, سنبھلنا سنبھلنا. میں نے پوچھا کیوں تو اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں ارے حرم کی زمین ہے اور قدم رکھ چل, حرم کی زمین ہے اور قدم رکھ چلنا. ارے سر کا موقع ہے او جان والے, طیبہ جان والے سن لیں, طیبہ جان والے. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے.